अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। एक पेज ही फट चुका है। इस वक्त इस्लामाबाद में रोला पड़ा हुआ है, हलचल मची हुई है, टांगें कांप रही हैं। अब करें तो करें क्या? ताकतवरों की जानब से शहबाज सरकार को आंखें दिखाई गई हैं, शट अप कॉल दी गई है। मियां नवाज शरीफ साहब इस वक्त सख्त परेशान हैं कि अब मुजाहमत वाले जरासीम जिंदा किए जाएं, खड़ा हुआ जाए, या फिर जो शहबाज शरीफ साहब का मौकफ है कि लड़ाई से क्या मिलेगा, कैदी नंबर 804 फायदा उठा जाएगा। पहले ही वो पॉपुलर है, हमारे साथ लोगों ने खड़ा नहीं होना, तो लिहाजा बेहतर है लड़ाई ना की जाए। जो ताकतवर कहते हैं वो बात मान ली जाए, लेकिन कुछ हल्के इसी मौजूदा सेटअप के अंदर ही वो हल्की फुल्की मुजामत करना चाहती हैं। तो आज सबके 14 तबक रोशन कर दिए गए हैं, बड़ा वाजिया पैगाम दे दिया गया है। बड़ी खबर है, बहुत बड़ा दावा है, बल्कि दावा क्या, बहुत बड़ी धमकी है जो इस वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने रखी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर जरूर किया करें, क्योंकि नया ये यूट्यूब चैनल है, इस मैक्सिमम आपकी सपोर्ट की जरूरत है। तो कमेंट्स बॉक्स के अंदर अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। ताकतवरों के तर्जमान या आप कह लें ताकतवरों के फ्रंटमैन फैसल वाडा की जानब से आज फार्म 47 की सरकार को बड़े वाजिया अल्फाज के अंदर दो टोक धमकी दी गई है, या आप कह लें कि मुतालबा किया गया ना। धमकी भी क्या, इनको तो हुक्म दिया जाता है ना। मैं जरा खबर या आप कह लें फैसल वाडा का दावा या उनका जो मुतालबा है आपके सामने रख लूं, फिर आपने मुझे बताना है कि शायर इस शेर के अंदर कहना क्या चाह रहा है, किससे मुखातब है, मुतालबा क्या है। सुनिएगा। तमाम मुनाफिक सियासतदान और दीगर अपनी सिम्मत ठीक कर ले। तमाम मुनाफिक सियासतदान और दीगर यानी सारी अपनी सिम्मत ठीक कर ले, वरना पाकिस्तान की तरक्की का जो तसलसल जारी है उसमें रुकावट पैदा करने वाले बड़े बड़े तुरम खान रगड़ दिए जाएंगे। शायर क्या कहना चाह रहा है मुझे वजाहत करने की जरूरत नहीं है। कहते हैं जो तसलसल चल रहा है ना उसके अंदर रुकावट मत डाले। उम्मीद करता हूं सबको मेरी बात सही तरह समझ आ रही है। फैसल वाडा तो बड़े बड़े रगड़ दिए गए हैं, और बड़े बड़े तुरब खान जो बने फिरते हैं ना वो रगड़ दिए जाएंगे। शायर इस शहर के अंदर एक्सटेंशन का मुतालबा कर रहा है कि खबरदार कोई नोटिफिकेशन के अंदर रुकावट डालने की कोशिश मत करें। फिर जनाब फैसल वाडा फिर मैदान में आती हैं और फिर शटअप कॉल देती हैं। पहले सियासतदानों को दी, शहबाज सरकार को दी, और उसके बाद दीगर लोगों को शटअप कॉल देती हैं। कहते हैं सियासतदान, एनजीओज और दीगर अपने जाती मफादात के लिए हमेशा पाकिस्तान की अफवाज को कमजोर करने की गनहौनी कोशिश करते रहे हैं, लेकिन एक बार फिर हमेशा की तरह फील्ड मार्शल की सरबराही में अफवाज पाकिस्तान ने मुल्क को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया है, जिसकी तफसीलात बहुत जल्द सामने लाई जाएंगी। तमाम मुनाफिक सियासतदान और दीगर अपनी सिमत दुरुस्त कर लें। यानी दोबारा वो कहते हैं, रिपीट कर रहे हैं कि जो भी है ना अपनी सिमत दुरुस्त कर लें। और ये जो मीडिया, एनजीओज और दीगर लोग भी हैं जो फौज को बदनाम करना चाहते हैं, ये फौज के रास्ते में आना चाहते हैं, वो भी अपनी सिमत जो है वो दुरुस्त कर लें। बहरहाल चीजें बिगाड़ का शिकार है। वो जो मरी के अंदर मीटिंग हुई थी ना, और जो पिछले कई दिनों से मैंने आपके सामने रिपोर्ट किया कि सब अच्छा नहीं है, सब अच्छा नहीं है। जो मुतालबात हो रहे हैं तो उस पर चू चा अगर मगर से काम लिया जा रहा है, उनको बताया जा रहा है कि आप हैं कौन, 17 सीटों वाले, आपकी हैसियत क्या है, आपको हम लाए हैं, लिहाजा हम जो कहते हैं आंखें बंद करके उस पर अमल करें। अच्छा, फिर जी तारिक मतीन साहब सीनियर सहाफी हैं, क्योंकि वो सुहेल वड़ाई साहब पिछले कई दिनों से कॉलम लिख रहे हैं, माफी मांग लो, डियर कैदी 804, लंदन उधर ब्रसल्स के अंदर मुलाकात, शैतान, फरिश्ते, 10 साल मनसूबा, इमरान खान माफी मांगे। तो इमरान खान माफी क्यों मांगे, इससे क्या मिलेगा हुकूमत को या एस्टैब्लिशमेंट को? तारिक मतीन साहब ने ट्विटर पर एक दावा किया है। कहते हैं एक रिटायर्ड सरकारी बड़े अफसर जिनका मैंने 2 बार इंटरव्यू भी कर रखा है, मुझे बताया था कि उन्हें अंदर से पता चला है कि बाप बेटी की ख्वाहिश है कि पाकिस्तान के सोशल मीडिया और टीवी पर लहरा लहरा कर दिखाने के लिए एक कागज मिल जाए
جس میں معافی مانگتا ہوں لکھا ہو اور دستخط ہو. یعنی عمران خان کا ہے کہ میں 9 مئی کی معافی مانگتا ہوں, اس پر لکھا ہوا ہو, عمران خان نے سگنیچر کی بھی ہو. اب بہت زیادہ زور لگایا جا رہا ہے کہ چلو ہم اس جتنے مقبول ہوں نہ ہوں, وہ کاش ہم جتنا بے عزت ہو جائے. جیسے ہم مزاحمت کر رہے تھے نا, ووٹ کو عزت دو, مزاحمت ہوگی تو مفاہمت ہوگی, تو عمران خان کو بھی ہم معافی منگوا کے اور ہم کہہ دیں دیکھو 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 بڑا ترم خان بنا پھرتا تھا, یہ لو معافی مانگ گیا بھاگ گیا, تو اس کو نا مینج کر لیں, اس کو اپنے جتنا بدنام کر دیں. یہ اس وقت کوشش ہو رہی ہے. تو اس طرف آج وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز تھائی لینڈ سے جاپان پہنچ گئی ہیں اور وہاں پہ ان کا جو ہے بڑا استقبال کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ محسن نقوی کا, ویسے تو انڈین میڈیا نے اس بیان پر جو فیلڈ مارشل کا تھا اس پہ بڑی تنقید کی, لیکن آج محسن نقوی نے اس بیان کو دہرایا ہے. کہتے ہیں جنگ کے دنوں میں ایک سعودی وفد پاکستان آیا تو آصم منیر نے انہیں کہا کہ ہم پتھروں سے بھرے ڈمپر ٹرک ہیں. یعنی ہم تو یا وہ ڈمپر ٹرک مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے, ٹرک ڈمپر جس کے اندر کوڑا کرکٹ ہوتا ہے یا پتھر ہوتے ہیں جو بھی آپ کہہ لیں, کہتے ہیں ہم وہ ہیں. اور انڈیا ایک چمکتی ہوئی مرسڈیز کی طرح, مرسڈیز گاڑی اس کی طرح ہے, جب دونوں ٹکرائیں گے تو کیا ہوگا. کہتے ہیں کہ ہم کیا ہیں, بھوکے ننگے, مثال میں اب صرف وضاحت کر رہا ہوں, ہم کیا ہیں, ایک ٹرک جس کے اندر پتھر ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے, کوئی قیمتی چیز نہیں ہے, بھوکے ننگے سادہ لفظوں کے اندر. ہمارے پاس کھونے کے لیے کیا ہے, انڈیا ایک چمکتی ہوئی مرسڈیز ہے. یعنی مرسڈیز مہنگی گاڑی ہوتی ہے کہ انڈیا ایک بڑا ملک ہے, امیر ملک آپ کہہ لیں, یا ہم سے زیادہ اچھا ملک ہے, تو جب جنگ ہوگی ہمارا تو کچھ نہیں, ہم تو پہلے ہی اجڑے ہوئے ہیں. تو انڈیا کا جو ہے نا اس کے پلے جو ہے وہ کچھ نہیں رہے گا. پھر انڈیا کے حوالے سے محسن نقوی نے آج ایک اور دعویٰ کیا, اگرچہ ان کے جو طیارے گرے تھے وہ اب پوری دنیا اس حقیقت کو مان چکی ہے. وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ بھارت کے طیارے گرائے گئے, اس کے شواہد منٹوں میں ہمارے پاس تھے. مار گرائے جانے والے 6 بھارتی طیاروں کی ویڈیوز بھی ہمارے پاس موجود ہیں. بھارتی فوج کی ہر موومنٹ ہمارے پاس وقت سے پہلے پہنچ جاتی تھی. بھارت نے جو میزائل فائر کیے, ایک بھی میزائل ہمارے بیس پر نہیں گر سکا, کیونکہ ہمارے پاس بھارتی طیارے جو گرے ہیں ان کی ویڈیوز تک موجود ہے. تو لہٰذا یہ جو بھارت دعویٰ کر رہا ہے نا کہ ہمارا کوئی نقصان نہیں ہوا یا ہمارا ایک شیشہ بھی نہیں ٹوٹا, تو وہ کہتے ہیں ہمارے پاس ویڈیوز موجود ہے. اچھا, پھر ایک اور معاملہ, ایک اہم ترین معاملہ, سینئر صحافی زاہد گشکوری صاحب, اور میں سمجھتا ہوں پاکستان کے مسائل ہی ہیں. یہاں پہ تو دیکھو نا, ایک دوسرے کو دھمکیاں, ذاتی مفادات, لیکن مسائل کیا ہیں. زاہد گشکوری صاحب کی خبر بڑی دھیان سے سنیے گا. کہتے ہیں دنیا کے 66 ممالک کے اندر 21,000 سے زائد پاکستانی قید ہیں, 21,000 سے زائد. ان میں سے 15,703 مشرق وسطی یعنی مڈل ایسٹ کی جیلوں کے اندر ہیں, اور جن میں سے سب سے زیادہ جو پاکستانی قید ہے نا وہ سعودی عرب کے اندر ہے, 10,280 کے قریب. آپ کو پتہ ہے خان کی حکومت میں جب محمد بن سلمان پاکستان آئے تھے, خان نے کہا تھا میں آپ سے کچھ نہیں مانگتا, ہمارے قیدیوں کو چھوڑا جائے. کہتے ہیں سعودی عرب کے اندر 10,000 سے زائد قیدی ہیں, اور متحدہ عرب امارات میں 3,523 ہیں. سن 2010 سے اب تک 183 پاکستانیوں کو سزائے موت دی گئی ہے, جن میں سے 171 سزائیں صرف سعودی عرب میں دی گئی ہیں. اچھا, تقریباً 4,000 سے 6,000 قیدی معمولی جرائم کی وجہ سے جیلوں میں ہیں, اور اگر ان کے جرمانے ادا کر دیے جائیں تو وہ رہا ہو سکتے ہیں. کتنے ہی لوگ باہر جاتے ہیں اپنے گھر والوں کا پیٹ پالنے کے لیے, اگر وہ وہاں پہ جیلوں میں پڑے ہوئے ہیں تو پھر پیچھے گھر والوں کی کیا حالت ہوگی اور ان کی حالت کیا ہوگی. لیکن معمولی سے جرمانے جو کہ ادا کیے جا سکتی ہیں, اگر آپ کی ایمبیسی, آپ کا دفتر خارجہ ایکٹیو ہو تو ان کو فوری طور پہ رہا کروایا جا سکتا ہے. آپ کے دوست ملک ہے, اپنے ملک ہے. اچھا, جبکہ پاکستان کی جیلوں کی کیا صورت ہے؟ جب یہاں پہ جیلیں بھری ہوئی ہیں تو پھر بیرون ملک جو قید ہے ان کے تو ریمیٹنسز اوورسیز پاکستانیوں کو پیسے ہی پیارے لگتے ہیں, سہولیات تو ان کو دینی نہیں ہے. پاکستان کی جیلوں کی صورتحال کے مطابق پاکستان کی جیلوں میں 1,28,000 سے زائد قیدی ہیں, جبکہ ان کی گنجائش صرف 66,000 قیدیوں کو پاکستانی جیلیں مینج کر سکتی ہیں, لیکن تعداد 1,28,000 سے زیادہ ہے. کہتے ہیں جیلوں میں سہولیات کی کمی ہے, جیسے قیدیوں کو خاندان سے ملاقات اور حاملہ خواتین کے لیے ناکافی خوراک. 3,600 سے زائد قیدیوں کو سزائے موت کا سامنا ہے. 22% قیدی نشے یا مختلف بیماریوں میں مبتلا ہیں جن کا مناسب علاج نہیں ہو رہا. تو یہ ہیں پاکستان کے مسائل تو بے شمار ہیں, یہ ان میں سے ایک مسئلہ ہے. لیکن جہاں پہ پاکستان کا سب سے بڑا قید ہے, سب سے بڑا لیڈر جیل میں ہو, اور اس سے ملاقات اور علاج معالجے کی سہولیات نہ ہو, تو پھر یہ باقی لوگوں کے لیے کوئی آواز اٹھانے والا بھی نہیں ہے. پاکستان زندہ باد.